کہ سجادہ نشین خطیب حسین علی بادشاہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک کے ساتھ خاتم النبیین کو لازمی قرار دینے کو ملکی تاریخ کا اہم ترین اکرام قرار دیا ہے۔ بلاورہ شریف میں سالانہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ایمان کا حصہ ہے، موجودہ حکومت کے اس سلسلے میں اقدامات قابل تعریف ہیں۔ سالانہ تقریب میں علماء کرام اور مشائخ اعظم نے شرکت کی اور ملکی سلامتی اور امن و امان کے لیے خصوصی دعا کی۔